وأقسموا بالله جهد أيمانهم، بڑی پختہ قسمیں انہوں نے اٹھائیں، لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم، کہ اگر کوئی ہمارے پاس کوئی پیغمبر کو ڈرانے والا آ گیا تو ہم امتوں سے بڑھ کے ہدایت یافتہ ہوں گے، لیکن جو ہی ان کے پاس ڈرانے والا آیا سوائے نفرت کے انہوں نے کوئی چیز پیش نہیں کی اور زمین میں تکبر کی، ومکر السَّيِّئِ اور مکاریاں برائی کی کی، لیکن وہ بھول گئے، ولا يحيق المكر السيء الا باهله، مکار اپنا ہی نقصان کرتا ہے، وہ کسی کا نقصان نہیں کرتا. کیا ان کو پتہ نہیں کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کا نظام ہی ایسا ہے پہلے بھی جس میں تبدیلی نہیں ہوتی. کیسی تبدیلی نہیں ہوتی؟ جو مکاری کرتا ہے، خیانت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے عبرت بناتے ہیں. من عاش بالمكر مات بالفقر، جو مکاری کے ساتھ زندگی گزارتا ہے وہ فقیر اور کنگال ہو کے مرتا ہے، اور اللہ عز و جلال کے فیصلوں میں تبدیلی تو نہیں ہوتی. تکبر کی چھٹی صورت یہ ہے، التولی عن الحق والصدود عنه، انسان حق سے پھر جائے بلکہ حق کی راہ میں رکاوٹ بنے، یہ بھی تکبر ہے. قرآن مجید میں اللہ عز و جلال فرماتے ہیں، قال رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا وان كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی حکایت کرتے ہوئے اللہ عز و جلال فرماتے ہیں کہ نوح علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، اے میرے رب، میں نے دن رات اپنی قوم کو دعوت دی، لیکن جتنی میں دعوت دیتا اتنا یہ مجھ سے دور بھاگتے. میں جب بھی انہیں دعوت دیتا تاکہ اے اللہ تو ان کو معاف کر دے، تو انہیں معافی بھی پسند نہ آئی، وہ اپنے کانوں میں اپنی انگلیاں لے لیتے اور اپنے آپ کو کپڑوں سے لپیٹ لیتے، اور انہوں نے استکبار اور تکبر کیا اور اسی پر ہی ڈٹے رہے. تو حق سے پھر جانا بلکہ راستے میں رکاوٹ بننا جو حق پھیلنے کے راستے ہیں، یہ بھی تکبر کی نشانی ہے. تکبر کی ایک ساتویں صورت بھی ہے، الاعجاب بالقوة، ایک انسان اپنی قوت پہ ناز شروع کر دی، تکبر ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں عاد کے بارے میں، قوم عاد، فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَقَالُوا مَنْ أَشَدُّ مِنَّا قُوَّةً أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّ اللَّهَ الَّذِي خَلَقَهُمْ هُوَ أَشَدُّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ. رہی قوم عاد، تو انہوں نے زمین میں استکبار کیا بغیر حق، اور کیا کہنے لگے، من اشد منا قوة، ہم سے زیادہ سخت کون ہے؟ اولم یرو، کیا انہوں نے دیکھا نہیں ہے کہ وہ ذات جس نے انہیں پیدا کیا ہے وہ اشد منہم قوة، وہ اللہ کی طاقت تو ان سے بڑی ہے،
اور آپ کو بھول گئے. وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ, اور وہ ہماری نشانیوں کے ساتھ انکار کرتے ہیں. تو اپنی قوت پہ ناز کرنا اور اللہ عز و جلال کی نشانیوں کو ٹھکرانا یہ بھی تکبر کی ایک صورت ہے. تکبر کی آٹھویں صورت یہ ہے, استضعاف الناس والتأثیر علیہم کی یکفروا باللہ تعالی, لوگوں کو کمزور سمجھنا اور اپنی تاثیر ان پہ اس انداز سے کرنا کہ وہ کفر کے لیے بھی تیار ہو جائے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں, قَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا مِن قَوْمِهِ لِلَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا لِمَنْ آمَنَ مِنْهُمْ أتعلمون أن صالحا مرسل من ربي, قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا تکبر کرنے والے جو اشرافیہ تھے کمزور لوگوں کو کہنے لگے, جانتے ہو کہ سنا ہے کہ صالح علیہ الصلوۃ والسلام اپنے رب کی طرف سے بھیجا گیا. تو کمزور لوگوں نے کیا کہا, ہم تو ایمان لاتے. تکبر کرنے والوں نے کہا, نہیں, جس پر تم ایمان لاتے ہو ہم اس کا کفر کرتے ہیں. لوگوں کو کمزور کرنا اور لوگوں کو کمزور سمجھنا اور ان پہ اس طرح اپنی دھانک بیٹھانا کہ جب ہم کہیں وہ اللہ کے ساتھ انکار کرنے کے لیے بھی تیار ہو جائے. اور دوسری جگہ اللہ عز و جلال فرماتے ہیں, قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وَجَعَلْنَا الْأَغْلَالَ فِي أَعْنَاقِ الَّذِينَ كَفَرُوا هَلْ يُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. قال الذين استكبروا من قومه, قوم کے وہ لوگ جنہوں نے استکبار کیا, تکبر کیا, کمزوروں کو کیا کہتے ہیں؟ اَنَحْنُ صَدَدْنَاكُمْ عَنِ الْهُدَى, کیا ہم نے ہدایت سے تمہیں روکا ہے؟ آپ کے پاس تو ہدایت آئی تھی, تم ہی مجرم ہو, تم نے مانا نہیں. کمزور کہنے لگے, بَلْ مَكْرُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ اِذْ تَأْمُرُونَنَا أَن نَكْفُرَ بِاللَّهِ, دن رات مکر تو تم نے کیا, تم ہمیں کہتے تھے کہ اللہ کے ساتھ کفر کرو اور اس کے شریک بناؤ. وَأَسَرُّ النَّدَامَةَ لَمَّا رَأَوُ الْعَذَابِ, جب عذاب نظر آیا تو پھر ندامت کو چھپا رہے تھے. اور ہم نے بھی ان کی گردنوں میں طوق ڈال دیے, اور ایسے لوگوں کا ایسا ہی بدلہ ہے. بلکہ اللہ عزوجل ایک تیسری جگہ فرماتے ہیں,
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. جب وہ جہنم میں چلے جائیں گے، کمزور جنہوں نے قوت والوں کی بات مان کے کفر کیا ہوگا، وہ پھر کہیں گے تکبر کرنے والوں کو، انا کنا لکم تبعا، ہم تو آپ کی بات ہی مانتے تھے، آج ہم سے کوئی عذاب ہی ہلکا کروا دو، یہ عذاب سے ہمیں کوئی کفایت کر جاؤ، تو اس وقت تکبر کرنے والے کہیں گے انا کل فیہا، اس آگ میں تو ہم آپ کے ساتھ ہی ہیں، فیصلہ تو اس رب کا ہی ہے، ان اللہ قد حکم بین العباد، لیکن اس وقت ماننا کوئی فائدے مند نہیں ہوگا. تکبر کی نویں تصویر اور نویں شکل یہ ہے، الاغترار بالعمل وان الانسان ما يعمله هو عين الصواب دون مبالات من ان وافق الشرع او لا. انسان اپنے عمل کے بارے میں دھوکہ کھا جائے اور یہ کہہ بیٹھے کہ میں جو کر رہا ہوں نا بالکل ٹھیک کر رہا ہوں، اس کو سوچنے کی ضرورت ہی نہ ہو کہ یہ شریعت کے موافق بھی ہے کہ نہیں ہے، وہ صرف اپنے آپ کو ہی شریعت سمجھنے لگ جائے. اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں فرمایا ہے سورۃ النحل 2:8، الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. وہ لوگ جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا جب فرشتے ان کی روح قبض کریں گے، فَأَلْقَوُ السَّلَمَ مَا كُنَّا نَعْمَلُ مِن سُوءٍ، اور وہ کہیں گے ہم نے تو یہ کام کیے ہی نہیں، بلا کیوں نہیں کیے، اِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، اللہ جانتے ہیں کہ تم نے یہ کام کیے، تم نے اپنے آپ کو ہی شریعت سمجھ لیا. اب نتیجہ کیا ہے؟ فَادْخُلُوا أَبْوَابَ جَهَنَّمَ، جہنم کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ، اور اس سے برا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، جو تکبر کرنے والوں کا ٹھکانہ جہنم. تکبر کی دسویں شکل یہ ہے، الجدال فی الدین بغیر علم کی لا یظہر المرء انہ جاہل، کی لا یظہر المرء انہ جاہل، یہ بھی تکبر ہے کہ انسان کے پاس علم تو نہیں لیکن دین میں جھگڑتا ہے، یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ لوگ یہ نہ کہیں کہ یہ جاہل ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا
كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. جن لوگوں کے پاس کوئی دلیل تو نہیں ہوتی لیکن اللہ کی آیات بھی جھگڑتے ہیں، حالانکہ ان کے پاس کوئی دلیل تو نہیں آئی. یہ بہت بری بات ہے اللہ کے ہاں اور مومنوں کے ہاں بھی. اور ایسے لوگ جو بغیر علم کے جھگڑتے ہیں اللہ کے بارے میں، كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار، اللہ نے ایسے دلوں پہ مہر لگا دی جو تکبر کرنے والا اور جو اپنے آپ کو جبار بنانے والا. تکبر کی 11ویں تصویر بھی قرآن مجید نے پیش کی ہے، اتباع السبل الظلم والغی والجور والكذب. انسان ظلم کے راستے اختیار کرتا ہے اور جھوٹ کے راستے اور ہلاکت کے راستے جب پسند کرتا ہے تو یہ بھی اس کا تکبر ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق، میں ان قریب پھیر دوں گا اپنی آیات سے جو زمین میں بغیر حق کے تکبر کرتے. ان کی حالت کیا ہوگی؟ جب ان کو کوئی آیت سامنے آئے گی اس پر ایمان نہیں لائیں گے. اگر ان کے سامنے رشد و ہدایت کا راستہ آئے گا اس کو اختیار نہیں کریں. اگر ان کے سامنے کوئی غی کا ہلاکت کا راستہ آئے گا تو وہاں چل پڑیں. یہ کیوں ایسا ہوگا؟ اس لیے کہ انہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلا دیا، غفلت اختیار کی، انہوں نے یہ راستے غلط ہی پسند کیے. تو اللہ عز و جلال تو ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرے. تکبر کی 12ویں تصویر یہ ہے، الاختیال فی المشیہ واللباس. انسان لباس تو اللہ نے دیا، ڈھول ڈال تو انسان کو اللہ نے دی، کسی کو خوبصورت بنا کے آزمایا ہے اور کسی کو کوئی شکل دے کے آزمایا ہے، لیکن یہ تبختر کرنا اور تکبر کی چال چلنا اور لباس پر تکبر کرنا، یہ انسان کی وہ شکل ہے تکبر کی جو ہم اس حدیث کی روشنی میں سمجھنا چاہ رہے ہیں. اس لیے اللہ عز و جلال فرماتے ہیں، وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. زمین پہ اکڑ کے نہ چلو، نہ تم زمین کو پھاڑ سکتے ہو نہ تم پہاڑوں سے تجاوز کر سکتے ہو. تمہیں یاد رہنا چاہیے اکڑنا اللہ کے ہاں بہت ناپسندیدہ. اور دوسری جگہ اللہ عزوجل جلال نے کیا فرمایا، اس اکڑ کی ایک کیفیت یہ بھی ہوتی ہے، وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا
إن الله لا يحب كل مختال فخور. لوگوں کے لیے بات کرتے وقت گالیں پھلا پھلا کی باتیں نہ کرو اور نہ ہی زمین پہ اکڑ کے چلو. نہ اللہ کو یہ اکڑنا پسند ہے نہ یہ تکبر پسند ہے. بات آپ آرام سے بھی کر سکتے ہیں. الصوت الهادي ابلغ من الصراخ. آہستہ بات جو ہے وہ چیخ کر بات کرنے سے زیادہ انسان کو فائدہ دیتی. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ بھی بیان کیا کہ نفاق اختیار کرنا بھی انسان کو تکبر کی طرف لے جاتا ہے. لا جرم ان اللہ يعلم ما يسرون وما يعلنون انه لا يحب المستكبرين. اللہ تعالیٰ تو جو کچھ چھپاتے ہیں جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں وہ سب کو جانتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ اظہار ہم کچھ کر رہے ہیں اور دل میں کچھ چھپایا ہوا ہے اللہ کے علم میں نہیں ہے. اللہ ایسے تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے. یہ نفاق کی اس کیفیت کو اللہ نے مستکبرین کہہ دیا ہے کہ تکبر کرنے والے. تکبر کی چودھویں تصویر اور شکل یہ ہے الاستعلاء فی الارض. زمین میں اپنے آپ کو بلند ثابت کرنا. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. آخرت کا گھر ہم نے رکھا ہی ان لوگوں کے لیے جو لوگ زمین میں علوب نہیں چاہتے کہ ہم ہی بلند ہوں, وہ اللہ کے دین کو بلند کرنا چاہتے. ان لوگوں کے لیے ہم نے آخرت رکھی ہے جو فساد نہیں چاہتے بلکہ وہ دنیا کے اندر امن چاہتے ہیں. اور عاقبت جو ہے انجام جو ہے وہ تو اللہ نے متقین کا ہی اچھا بنایا. تکبر کی پندرہویں تصویر یہ ہے, شکل یہ ہے کہ محبت المرء ان يقوم الناس له في مجلسهم. جب انسان کے اندر یہ تمنا پیدا ہو جائے کہ میرے آنے سے لوگ کھڑے ہو جائے اور میرا استقبال کرے, یہ بھی تکبر کی نشانی. مسند احمد کی جامع ترمذی کی روایت ہے 2755, خرج معاویۃ فقام عبد اللہ ابن الزبیر وابن صفوان حين رأوه. معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جب نکلے تو عبداللہ بن زبیر اور ابن صفوان دونوں کھڑے ہو گئے. تو سیدنا معاویہ فرمانے لگے اجلس بیٹھ جاؤ. سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا, وہ فرما رہے تھے من سره ان يتمثل له الرجال قياما فليتبوأ مقعده من النار. جس شخص کو یہ بات پسند لگے کہ لوگ کھڑے ہو کے اس کا استقبال کریں جب وہ جائے, اسے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لینا چاہیے. اور مسند احمد کی روایت ہے من احب ان يمثل له عباد الله قياما فليتبوأ مقعده من النار. جس بندے کو یہ بات پسند ہو کہ جب بھی وہ جائے لوگ کھڑے ہو جائیں اس کے لیے, تو اس کے اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لینا چاہیے. اور سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ نے کتنی خوبصورت بات امت تک پہنچائی ہے. جامع ترمذی کی روایت ہے 2754, لم يكن شخص احب اليهم من رسول الله. اللہ کے رسول سے بڑھ کے تو صحابہ کے ہاں کوئی محبوب نہیں تھا. وَكَانُوا إِذَا رَأَوْهُ لَمْ يَقُومُوا لِمَا يَعْلَمُونَ مِنْ كَرَاهِيَتِهِ لِذَلِكَ. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے تو صحابہ کھڑے نہیں ہوتے تھے
کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اللہ کے رسول اس کو ناپسند کرتے. امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے 176 ہجری کے حوادث میں یہ بات نقل کی ہے البدایہ والنہایہ میں والیوم 10 پیج 171. فرج بن فضالہ تنوخی الحمصی جب فوت ہوئے اس کے مناقب بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ منصور ایک دن اپنے قصر میں داخل ہوا, سارے لوگ کھڑے ہو گئے, فرج بن فضالہ کھڑے نہیں ہوئے. وقد غضب علی, منصور بادشاہ کو بہت خلیفہ کو بہت غصہ ہے کہ تلیم لم تقم, تم کیوں نہیں کھڑے ہوئے. قال خفت ان يسألني الله عن ذلك ويسألك لما رضيت بذلك وقد كره رسول الله صلى الله عليه وسلم القيام للناس. میں اس ڈر سے کھڑا نہیں ہوا کہ قیامت کو میرا رب مجھے بھی پوچھے گا اور تجھے بھی پوچھے گا کہ تو نے وہ چیز پسند کیوں کی جس چیز کو اللہ کے رسول نے ناپسند کیا تھا. میں اس لیے نہیں کھڑا ہوا کہ اللہ کے رسول نے ناپسند کیا کہ کھڑا نہیں ہونا, اور تیری بھی خیر خواہی کی ہے کہ کہیں تجھ سے بھی پوچھ نہ ہو جائے کہ تو نے کیوں پسند کیا کہ لوگ کھڑے ہو جائیں. فبکل منصور وقربہ وقضا حوائجہ, تو منصور یہ بات سن کے رونے لگ گیا اور اس نے اسے اپنا قریب کر لیا اور اس کی ضروریات کو پورا کیا. یہ وہ 15 شکلیں اگر کسی انسان کو قرآن مجید کی بیان کردہ یاد رہیں, بلکہ میں چاہوں گا کہ زندگی کا ایک یہ بھی پہلو اختیار کرنا چاہیے, ان 15 چیزوں کی لسٹ بنا کے اپنے پاس رکھی جائے اور انسان کو یہ چیک رکھنا چاہیے کہ کہیں میں تکبر کے راستے پہ تو نہیں چل نکلا. یہاں ایک بات کا میں اضافہ اس لیے کرنا چاہوں گا کہ بات مکمل ہو جائے. قیام کی بنیادی طور پہ 3 قسمیں ہیں. القیام له, القیام علیہ, القیام الیہ, تینوں کے معنی مختلف. القیام له, اس کے بارے میں آپ نے حدیث سنی کہ جو شخص یہ پسند کرتا ہے کہ اس کے لیے لوگ کھڑے ہو جائیں اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. القیام علیہ, بڑا انسان بیٹھا ہے تو یہ ان لوگوں کا طریقہ تھا کہ لوگ اس کے دائیں بائیں گھیرا بنا کے کھڑے ہو جاتے اور وہ بیٹھا ہوتا. اللہ کے رسول نے اس سے بھی منع فرمایا کہ یہ کیسر و کسرا کی عادتیں ہمارے اندر نہیں آنی چاہیے. ایک ہے القیام الیہ, کسی کو مناسب جگہ دینے کے لیے, اس کے احترام کے لیے, اس کی مدد کرنے کے لیے اور اس کی ضرورت پوری کرنے کے لیے کھڑا ہونا, یہ جائز ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ فیصلہ سنانا تھا جنگ خندق میں تو سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کے آئے, جبکہ ان کے گھٹنے میں تیر لگا ہوا تھا, ان کو گدھے پہ لے کر آئے. تو آپ نے کیا فرمایا, قومو الی سیدکم, اپنے سردار کی طرف کھڑے ہو جاؤ, یعنی اس کے اترنے میں مدد کرو اور ان کو مناسب جگہ پہ لا کے بٹھاؤ. تو ان تینوں اقسام کو سامنے رکھتے ہوئے 3 باتیں یاد رہنی چاہیے. پہلی بات, زندگی میں کبھی یہ سوچنی چاہیے کہ میرے جانے سے لوگ کھڑے ہو جائیں, لیکن اگر کوئی کھڑا ہو کے آپ کو جہاں اس نے آپ کو بٹھانا ہے وہ بٹھانا چاہتا ہے تو اس کھڑے ہونے میں کوئی حرج نہیں, لیکن آپ کے دل میں نہیں ہونا چاہیے. یا رہنمائی کرنا چاہتا ہے کہ یہاں نہیں وہاں جانا ہے تو کوئی آگے سے آ جاتا ہے, تو یہ اس حدیث کے زمرے میں نہیں آئے. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تشریف لاتے تو سیدہ فاطمہ کھڑی ہو جاتی اور ان کو اپنی جگہ پہ بٹھاتی, اپنی چادر بچھاتی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک کو بوسہ دیتی. اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے کہ جب فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لاتی
تو کھڑے ہو کے اپنی بیٹی کے استقبال کر کے اس کو اپنی جگہ پہ بٹھاتے اور سیدہ فاطمہ کے ہاتھ کو بوسا دیتے. تو کبھی بھی دل میں اس طرح کا خیال نہیں لانا چاہیے. دوسری بات ہے کہ ہر وہ پہلو جس سے شریعت نے روک دیا ہے اس پہلو سے نفرت کرنی چاہیے, اس سے محبت نہیں کرنی چاہیے. حدیث میں آ گیا ہے تو پھر اس پہ پریشانی کیا ہے. اور تیسری بات جو یاد رکھنے والی ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ویسے بھی یہ ہٹو بچوں کی باتیں اور بیریئرز لگا دینا اور ہرڈلز کھڑی کر دینا کہ کوئی کسی سے مل ہی نہ سکے, یا کسی کو اس قدر جو ہے وہ ترفو کی طرف لے جانا کہ وہ انسانوں سے الگ چیز ہے, اس طرح کی چیزیں کبھی پسند نہیں کرنی چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے کوئی قیمتی نہیں تھا, اور اس ہستی سے بڑھ کے کوئی بلند نہیں تھا, اور اس ہستی سے بڑھ کے کوئی عزت اور شان اور مرتبے والا نہیں تھا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس طرح کے پہلوؤں کو اختیار نہیں کیا, بلکہ آپ نے دنیا جہان کی سب سے زیادہ مشغولیات کے باوجود بھی اپنی تواضع کو چھوڑا نہیں ہے, اور لوگوں کے دلوں میں خوشی داخل کرنے میں بخل نہیں کیا. تو آئیے اس آخری پہلو کو بھی پیش کرتے ہیں کہ تکبر کی ہول نہ کیا ہے. تکبر ایک گناہ عظیم ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, صحیح الجامع کی روایت ہے 1725, سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے 570, ان اللہ اوحى الی ان تواضعوا حتى لا يفخر احد على احد ولا يبغي احد على احد. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, اللہ تعالیٰ نے میری طرف یہ وحی کی ہے کہ تم تواضع اختیار کرو, کوئی کسی پر فخر نہ کرے, کوئی کسی پر بغاوت نہ کرے.